خوشی هر مبارتا لیار دور کری در دلی این مردونه دور کری سبحان الله در دلی این مردونه دور کری و تی سره تی دلی این مردونه دی جوڑه تو نا دادا خورا صحابتا تا که تا حقیران و قبرو بانده این نظر بیگا اوپر صاحب نے بھی اپنی طرف ہوئی کہ جوڑا پچھا رہے پیش پیش پچھے انہوں نے بنان بھی دیتی ہے بنان باسکارٹ نارا پورا جوڑا اور میں اپنے ارگل دھوڑ کا مطلب ہے سارے سبھی اللہ صاحب ماشاءاللہ پشاہ میں لوگ فلم عمل سارے دوست مشورہ کر کے سبھی اللہ صاحب اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم ماشاءاللہ ایسے سبھی اللہ صاحب اللہ علیہ وسلم سوچ لو جی کمی ہے پوری کر کے باہر بھی نکل لینا بڑے تو چار اپنے پیس لارا بھی لارا بنا دیو حکم کر دیو بڑے بھی تو سوچے لارا اگلے گھر والے بنا دے وہ جوڑے تو کی مسجد کے باہر بھی نکلنا اپنے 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 دوست پتا ہے تھوڑا پیار ہے تھوڑی محبت ہے اس طرح کرو میں خود ایک سائڈ پہ ہو جاتا میں خود اس ٹیبل توں میز توں سرا پرا ہو جانا باری باری آ کے مجھے ہار دے جاؤ اللہ ہار میں لے لینا دعا دے چلنا سبھی سارے پیش ہیں آپ کو دو چار بندے جیسے نازم دسترخوان بچھانے لوگ سارے بھول گئے نا